وادی شکمن کی طرف جاؤں گا جو کہ بہت خوبصورت وادی ہے غزر کے ماتھے کا جمل ہے اور یہاں سے ہوتے ہوئے آپ دشت پامیر کو ٹچ کرتے ہیں اور وہاں سے نکلنے والا وادی انصاری یہ دریا جو آپ سب دیکھتے ہیں اس علاقے کی خوبصورتی ہے آبادی ہے اور وہاں سے تعلق رکھنے والے ایک خوبصورت شاعر گلوکار جو کہ خوار زبان میں گاتے ہیں شنا میں گاتے ہیں لیکن آج خوار کی نمائندگی کریں گے آپ کی بھرپور تالیوں میں ممتاز علی انداز الفاظ تتمنثر وتسور الجدوان